अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। बातें करने को बहुत सी होती हैं, मगर चूज़ किया जाता है किस टॉपिक पे बात की जा सके। आज सबसे जो अहम इशू है वो मिसेस सरीना ईसा की तरफ से तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने के कॉन्टेक्स्ट में जो फवाद चौधरी के ख़िलाफ़ वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी के ख़िलाफ़ दायर की गई है। उनका ट्विटर बैकग्राउंड पे आप चलता देख रहे होंगे। उस ट्विटर को अगर पढ़ लें, पता नहीं अब उसमें तौहीन अदालत कैसे बनती है या क्या ऐसी बात कह दी है। और मेरा ख्याल है वो भूल गए हैं शायद कि जैसे काजी फाइज साहब बतौर साइल पेश हुए थे और साइल के कॉन्टेक्स्ट में ये सारी बातें आई हैं। और साइल के तौर पर उन्होंने तकरीबन हर इदारे के बारे में बात की है उन्होंने, या बता दें, और उस केस का रिव्यू से क्या ताल्लुक़, नजरसानी से क्या ताल्लुक़, या लाइव कवरेज से क्या ताल्लुक़ था। और ये सारा कुछ हम देखते रहे। वो कंट्रोवर्शियल गटर जैसे लफ्ज़ इस्तेमाल करना मेरे मुल्क पाकिस्तान के लिए वो जितना काबिल मज़म्मत है वो कम है कि इस तरह के लफ्ज़ बिल्कुल आने नहीं चाहिए थे। और दूसरा, क्या कौन से आईकल को फ़ैसले की तौहीन की है या कोई बाहसियत जज के कॉन्टेक्स्ट में आकर वो एक साइल के तौर पर पेश हुए, ही ऑप्टेड फॉर इट। और आइन के आर्टिकल 204 की किस तरह तौहीन बनती है, सेक्शन 3 कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस जो कानून बनाया उसके तहत कैसे कवरेज आती है, कैसे होता है, सेक्शन 5 कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस में सज़ा दी हुई है, ये देखने वाले मामले हैं। मेरा दरख्वास्त दायर कर दी गई है, ज़रा देखना चाहिए था जावेद लतीफ़ वाली। और मेरा तो ख्याल था कि शायद सरीना फायज़ की दरख्वास्त उनके ख़िलाफ़ आई है, जावेद लतीफ़ के ख़िलाफ़ आई है या अबसार आलम के ख़िलाफ़ आई है। बहरहाल चूँकि सो कॉल्ड लिबरल या ये सुर्ख इनकलाब वाले लोग ये सारे एक ही तरफ इकट्ठे हुए हैं और ये एक अशराफिया है जो कहती है हमारे बारे में कोई बात ना करे और कहे तो बच के ना जाए, दूसरे के बारे में जो मर्ज़ी बात करते रहें और वो सवाल उठता रहे। क्या बनता है इस दरख्वास्त का, ये देखना पड़ेगा कि क्या होता है या क्या फ़ैसला करते हैं, फ़िक्स कैसे होती है, और ये क्या सुप्रीम कोर्ट के सामने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ये कैसे, उस बेंच की कैसे तौहीन है जिस बेंच के सामने ये दरख्वास्त चल रही थी, उस बेंच का इससे क्या ताल्लुक़ है। ये बड़े सवाल हैं जो आने वाले वक्त में आएंगे। साथ साथ ही आपको बताते चलें, अबसार आलम ने जो उनका नोटिस मिला था FIA का, जो बगैर को डेट नहीं थी शायद, वो उन्होंने चैलेंज किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, और वही टीम है नवाज शरीफ की वकला की, वही पेश हुई और गालबन जो मेरी इतलाबा है चीफ जस्टिस मिनरल्ला के पास था, वो नोटिस सस्पेंड कर दिया गया। उन्हें पे नोटिस को सस्पेंड करने के, कॉल नोटिस को सस्पेंड करने का मेरी समझ से बाहर मुझे नहीं समझ में आया कि कॉल नोटिस को कैसे सस्पेंड किया जा सकता है। ये तो हो सकता है कि आपको पेश होने से आप पेश हों लेकिन आपको गिरफ़्तार ना किया जाए। कॉल नोटिस को सस्पेंड कैसे किया जा सकता है, ये मामला ज़रा देखने वाला है। और ऑर्डर जो कि मीडिया पे ये खबरें चल रही, मेरा ख्याल ऐसी बात नहीं होगी, लेकिन फिर भी ये मामला देखना पड़ेगा। आप हम आगे लेकर चलते हैं अगले मामलात को हवाले से, जो कि कहा है कि मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन, थोड़ी सी अगर वीलॉग लंबी भी हो जाए लेकिन आप तक इन्फॉर्मेशन सारी पहुंच जाएगी, आसानी हो जाएगी। अपोजिशन लीडर सिंध अलीम आदिल शेख के साथ जो ज़्यादती हो रही है वो तो आप देख रहे हैं। ये एंटी टेररिस्ट का केस बनता कैसे है, बहरहाल ये केस एंटी टेररिस्ट कोर्ट के अंदर है और गालबन मेरा ख्याल है कोई फरवरी की से गिरफ़्तारी उनकी हुई है और हम मार्च में पहुंच चुके हैं। फाजिल जज जो दहशतगर्दी अदालत के जज साहब थे वो छुट्टी पर थे और 7 अप्रैल तक समाअत मुलतवी हो गई है। मेमन गोट थाने में 2 मुकदमा दर्ज हैं हंगामा राई समेत दीगर मामलात में। अलीम शेख साहब के साथ आगे कैसे चलेगा मामला आप देख सकते हैं। यहाँ सारी अपोजिशन जमातें खामोश बैठी हैं, इसको क्या कहेंगे आप? ये भी रियासती दहशत गर्दी है, इस कॉन्टेक्स्ट में नहीं है कि आप सियासी बुनियादों पर पर्चे दर्ज कर रहे हैं। चले हम नहीं, बात जो भी करनी है वो हमारा तो काम है आप तक इन्फॉर्मेशन लेके आना। इलेक्शन कमीशन के सामने यूसुफ रज़ा गिलानी के केस के ख़िलाफ़ जो नाहली दरख्वास्त पर जो समाअत हो रही है, 22 तारीख थी। मैंने पहले ही अपने वीलॉग में कहा था कुछ नहीं होना, अब उसकी समाअत आगे अप्रैल में गालबन 7 अप्रैल तक मुलतवी हो गई है। और मैंने आपके सामने कहा था कि इसके लिए इलेक्शन पटिशन दायर करनी पड़ेगी। आपको
الیکشن پٹیشن الیکشن ٹرائبونل کے سامنے لانی پڑے گی اور حفیظ شیخ صاحب جو ہیں امیدوار کو ظاہر کرنا پڑے گی. یہ درخواست دیکھیں انفرکچوس ہو گیا, یہ قابل کسی وقت بھی خارج ہو جائے گی تو آپ پاس ریمیڈی کوئی نہیں رہے گی. اس کو کہاں چیلنج کریں گے آپ کو؟ اور اپیلیٹ ٹرائبونل کے جو الیکشن ٹرائبونل کے اختیارات لامحدود ہیں اور اس میں بہت آپ ایڈوانٹیجز حاصل کر سکتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن ٹرائبونل میں تحریک انصاف والے آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں. جو کچھ بھی ہوا ویسے سرسری طور پر آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں. یوسف گیلانی کے وکیل سے آئندہ سماعت کے لیے جواب طلب کر لیا. ویڈیو میں کسی کا چہرہ واضح نہیں ہے. ممبر الیکشن کمیشن پنجاب الطاف ابراہیم قریشی نے کہا ہے. الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کی نئی درخواست کو بھی کیس کا حصہ بنا دیا. اور تحریک انصاف کی درخواست پر میرے اعتراضات ہیں, وکیل یوسف رضا گیلانی نے کہا. آپ اپنے اعتراضات اپنے جواب میں تحریری طور پر دیں. ترمیم شدہ درخواست پر علی حیدر گیلانی کے وکیل کا بھی اعتراض ہے. جس حد تک درخواست ہے اس کا جواب دیں گے. الطاف ابراہیم قریشی. اب ہم آگے چلتے ہیں اس بات کو لے کر. درخواست میں یوسف گیلانی پر کوئی الزام نہیں, قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ کرنا ہے. بہرحال 5 اپریل کی یہ سماعت ملتوی ہوئی ہے. اور جاوید لطیف صاحب, جو میں آپ خبر دے بیٹھا تھا جاوید لطیف صاحب کے حوالے سے, ان کی ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے ڈرتے ہوئے رابطہ کر لیا. انہوں نے لاہور کی سیشن عدالت سے ٹاؤن شپ گرفتار کو گرفتار کرنے سے روک دیا. 50,000 ہزار کے مچلکے جمع کرا دیے اور جاوید لطیف کا ریکارڈ سارا ملا لیا. کیس بڑا سٹرونگ ہے. جاوید لطیف صاحب کے لیے مشکل ہے یہ ضمانت سہنا. ضمانت کب تک ٹالتے رہیں گے؟ عدالت نے ریکارڈ اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا, تو بڑا مشکل کام ہے جاوید لطیف صاحب کی ضمانت ہو سکے. سندھ ہائی کورٹ میں کتوں کے کاٹنے کا جو معاملہ روک تھام کے حوالے سے فریال تالپور نے نظر ثانی کے لیے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے جی. اور فریال تالپور وہاں گئیں اور انہوں نے کہا عوام کا تحفظ فراہم کرنا سب پر لازم ہے. اور ایک ایم پی اے جو ہے شہری حکومتوں کے معاملات میں مداخل نہیں کر سکتا. سکھر سرکٹ بینچ نے حقائق اور قانون کے برعکس ایم پی ایز کو معطل کرنے کا حکم دیا ہے. نظر ثانی کی جائے. ہم اب جو سب سے اہم ایشو آپ کے سامنے ہے, جس میں نے کہا تھا کہ شاید ویلاگ ذرا لمبی ہو جائے تو برا نہ مانیے گا, لیکن یہ ضروری ہے آپ کے سامنے. براڈ شیٹ کا میں اپنے ٹویٹر کے ذریعے کہہ دیا تھا آپ کو کہ براڈ شیٹ جو ہے نا اس کی انکوائری رپورٹ تیار ہے اور بہت جلدی آپ کے سامنے وہ آ جائے گی. اور 500 صفحات پر مشتمل جو ہے نا وہ انکوائری رپورٹ آپ کے سامنے آ گئی. وزارت خزانہ قانون اٹارنی جنرل آفس سے فائلیں چوری ہو گئی تھیں. واجد شمس الحسن کا نام لیا جاتا. آپ نے وہ تصویریں دیکھی ہوں گی, آپ کو یاد ہوگا سوئس اکاؤنٹ کے حوالے سے وہ فائلیں لے جاتے ہوئے ہائی کمشنر تھے پاکستان کی طرف سے. آپ کو بڑا ایماندار کہتے ہیں, لیکن دیکھ لیں یہ سارا کچھ ریکارڈ کے اوپر ہے. اور پاکستان ہائی کمیشن لندن سے بھی ادائیگی کی فائلیں سے اندراج کا حصہ غائب ہو گیا. اس رپورٹ کا حصہ ہے. براڈ کمیشن کو تمام تفصیلات نیب کی دستاویزات سے ملی. براڈ شیٹ کمپنی کو $15 لاکھ کی ادائیگی کا ریکارڈ بھی غائب ہونے کا انکشاف ہے. براڈ شیٹ کمپنی کو $15 لاکھ کی غلط ادائیگی کی گئی ہے. غلط شخص کو ادائیگی کی وجہ سے ریاست پاکستان کے ساتھ دھوکہ ہوا, یہ کمیشن کی رپورٹ میں کہا گیا ہے. اور ادائیگی کرتے ہوئے احتیاط نہیں برتی گئی. اور یہ رپورٹ جو ہے وزیر اعظم آفس کو موصول ہو گئی ہے. جوائنٹ سیکرٹری زاہد مسعود نے وصول کیا ہے. رپورٹ اور متعلقہ ریکارڈ 500 صفحات پر مشتمل ہے. 26 گواہان کے بیان ریکارڈ کیے ہیں اور ایک سابق خاتون لیگل کنسلٹنٹ طلبی کے باوجود پیش نہ ہوئی ہیں. پتہ سب سے جو اہم ایشو ہے اس کے اندر. اور براڈ شیٹ کمیشن جو ہے نا آصف زرداری کے سوئس مقدمات کا ریکارڈ سامنے لے آیا ہے اور سربمر ریکارڈ جو سیل کیا اس کو کھولنے کی سفارش کی ہے. براڈ شیٹ کمیشن اپنا نا نیب کو سوئس مقدمات کا سرمحور ریکارڈ کھولنے کی سفارش کر دی ہے. اور رپورٹ میں کہا گیا نیب ریکارڈ کو ڈی سیل کر کے جائزہ لیا کہ کیا کرنا ہے. سوئس مقدمات کا ریکارڈ نیب کے سٹور روم میں موجود ہے. سوئس مقدمات کا ریکارڈ 123 یعنی 12 ڈپلومیٹک بیگز میں پاکستان پہنچا گیا ہے. اس سے قبل براڈ شیٹ کمیشن رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ براڈ کمیشن کو میں نے $15 لاکھ کے حوالے سے آپ کے سامنے بات کلیئر کر دی تھی اور ایک چیز آپ کے سامنے رکھی تھی. اور مقصد صرف آپ کے سامنے یہ رکھنا تھا
کہ براڈ شیٹ میں جو چیزیں سامنے ریکارڈ پر آ چکی ہیں اس پہ سخت ایکشن لینا بنتا ہے. یہ ایکشن کب لیا جاتا ہے یہ دیکھنا ہی ہے کہ کب اس معاملے پہ سیریس ایکشن لیا جاتا ہے. چونکہ اس کے اندر سوئس جو اکاؤنٹس کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا خط لکھنے کا کہا تھا. این آر او کے کیس میں یوسف رضا گیلانی اپنا توہین عدالت کمٹ کی تھی, نااہل ہوئے تھے, سیٹ چھوڑنا پڑی تھی, اور میری پٹیشن کے اوپر ہی سیٹ چھوڑنا پڑی تھی, لیکن انہیں سوئس اکاؤنٹس کو کھولنے نہیں دیا. اب یہ والا معاملہ جو ہے یا سر محل لے لیں یا باقی معاملات لے لیں, یہ دیکھنے والے ہیں, سیریس ایشو ہے یہ والا. اور اس پہ نیب کیا کرتی ہے, ابھی تک میری نظر سے تو ایسا کوئی فیصلہ نہیں آیا کہ ان معاملات سے وہ بری ہو گئے ہوں, آصف علی زرداری صاحب یا باقی لوگ. یہ اس کے لیے کیا ایکشن لینی ہے. نیب کا اختیار یاد رکھیے گا موجود ہے 1984 کے بعد سے. وہ سارے معاملات کرپشن, کرپٹ پریکٹسز یا منی لانڈرنگ یا باقی معاملات جو سیکشن 9 کے اندر جرائم دیے گئے ہیں اس کے تحت وہ کارروائی کر سکتا ہے, اور یہ نیب کا اختیار بڑا واضح طور پر موجود ہے. اب لا ہیز ٹو ٹیک اٹس کورس. جو کمیشن کی انکوائری رپورٹ ہے پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ کے تحت بھجوائی گئی ہے, جو سفارشات دی گئی ہیں, سفارشات وزیر اعظم آفس کے پاس ہے. معاملہ یہ کابینہ میں رکھا جائے گا, کابینہ اس پہ فیصلہ کرے گی کہ باقاعدہ ایک کمپلینٹ بنا کر بھجوانی ہے نیب کو یا اور کیا طریقہ کار دیا. نیب اپنے تیمیز خود اختیارات استعمال کر سکتا ہے. سیکشن 18 بڑا کلیئر ہے. بہرحال بال جو ہے اس وقت وفاقی حکومت کوڈ میں ہے, اور اس کے بعد معاملہ نیب کے پاس جائے گا. میں نے اپنی ساری گزارشات آپ کے سامنے رکھ دی, اپنا اوپینین اپنا سارے سامنے رکھ دیجیے گا. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم, اللہ حافظ, پاکستان زندہ باد.